يا رحمة العالمين وأمير المؤمنين وسيدة النساء العالمين وأئمة الطاهرين بالعزي بلند صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. یہ دورانیہ جو ہم گزار رہے ہیں اس کو ہم کس طرح سے اپنے لیے
گوہر بنا سکتے ہیں. قرآن میں سب سے زیادہ جس قوم کا تذکرہ آیا ہے وہ قوم بنی اسرائیل ہے. آپ لوگ بار بار جب قرآن میں پڑھتے ہوں گے تو اس میں قوم بنی اسرائیل کا تذکرہ بار بار, حضرت موسیٰ کا ذکر بار بار. ایک بات میں آپ کو بریکٹ میں بتاتی چلوں, جو قرآن سے محبت کرنے والے اور اس کی تلاوت اور بالخصوص اس کا ترجمہ کرنے والے ہیں, آپ دو نبیوں کی زندگی ضرور پڑھیں. یہ دور جو ہم گزار رہے ہیں اس میں جو ہمیں چیلنجز ہیں ان میں دو نبی 124,000 انبیاء میں سے یہ نبی ایسے گزرے ہیں جو ہمارے انٹرنل اور ایکسٹرنل چیلنجز کو آلریڈی فیس کر چکے ہیں. پہلا نبی جس نے انٹرنل میٹرز ہمارے جو ہم لوگ فیس کرتے ہیں, چاہے وہ سائیکولوجیکلی ہو, چاہے وہ ایموشنلی ہو, چاہے وہ ہماری لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ ہو, چاہے وہ ہماری ایکسپیکٹیشن اور پھر اس کے بدلے میں آنے والے جو ریئیکشنز ہیں اس کے اوپر ہمیں کیا کرنا چاہیے ہے, وہ حضرت نوح. حضرت نوح کی ذات کو آپ پڑھیں گے تو جناب نوح کا نام کیا تھا؟ عبدالغفار. لیکن جو آس پاس لوگ تھے انہوں نے حضرت نوح کو اتنی تکلیف پہنچائی اور انہوں نے حق کو پہنچانے کے لیے اتنی زیادہ مشقت اٹھائی کہ نام عبدالغفار نہ رہا. ہم سب نے یعنی جس کے اوپر بہت مصیبتیں پڑی اور اس کو رونا پڑا یا وہ روتے رہے فغاں کرتے رہے اس نام سے جانتے ہیں. اور جو ایکسٹرنل میٹرز ہیں جو ہم لوگ اپنی ڈیلی پریکٹیکل لائف کے اندر دیکھتے ہیں, پروفیشنل لائف کے اندر دیکھتے ہیں, جو ہم اپنی سوشل ڈیلنگز میں دیکھتے ہیں, وہ حضرت موسیٰ ہیں. جس قوم کو انہوں نے بار بار نجات دلائی, معجزے دکھائے, آیات دکھائیں, نشانیاں دکھائیں, اللہ نے آسمان سے من و سلوا اتار دیا, لیکن وہ قوم بنی اسرائیل میں سے ہیرے چننے میں انہیں بڑا وقت لگا. یہ دو چیزیں ہیں, یہ میں ویسے ہی موضوع سے ہٹ کر ایک آپ لوگوں کو بات بتاتی جا رہی ہوں. قوم بنی اسرائیل کا تذکرہ سب سے زیادہ آیا اور قوم بنی اسرائیل سے ہماری امت محمدی کی بہت ساری چیزیں ملتی ہیں, بالخصوص یہ غیبت کا مسئلہ. وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً, اللہ نے کہا اے موسیٰ ہم تمہیں ایک وعدہ دیتے ہیں کہ ہمارے پاس 30 راتیں گزارو. اپنی قوم سے کہو کہ میں 30 راتوں کے بعد واپس آؤں گا. دن نہیں رات, 30 دن. اگر کہا جاتا تو مطلب ہوتا کہ 30 اچھے دن تمہیں گزارنے ہیں. 30 راتیں جو کہا, 30 لیلہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ جب حجت خدا نہیں ہے, جب نبی برحق درمیان میں موجود نہیں ہے, تو چاہے کتنی ہی نعمتیں کیوں نہ ہوں وہ رات کی مانند ہے. میں اور آپ جو گزار رہے ہیں وہ 30 لیلہ ہے, وہ 30 راتیں ہیں کہ برحق امام موجود ہے لیکن ہمارے درمیان ہم اسے پہچانتے نہیں. لہٰذا حضرت موسیٰ گئے, 30 راتیں گزاری اور پھر اس کے بعد پروردگار عالم نے کہا موسیٰ ہم چاہتے ہیں تمہیں اور روکیں. وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً, 10 راتوں کا اضافہ کر دیا گیا. اب یہ جو 10 راتیں ہیں نا, یہ میں اور آپ اگر تھوڑا اور مائکرو ہو جائیں, تھوڑا اور ڈیپتھ میں جائیں, تو ہم نے 30 راتیں گزار لی. اب جو 10 راتیں ہیں اس کے اندر قوم بنی اسرائیل جب آئی ہے تو آزمائش تھی. جب پہلی رات گزری, دوسری رات, تیسری, 35 رات تھی قوم بنی اسرائیل کی جب انہوں نے آ کر حضرت ہارون کا گریبان پکڑا اور کہنے لگے کہاں ہے موسیٰ. 30 دن کا کہہ کر گئے اور ابھی 35 دن ہو گئے, موسیٰ کا وعدہ سچا نہیں, ہم بغیر رہبر کے ہیں, تمہیں ہمارے درمیان چھوڑ دیا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ عبادت کریں لیکن ہمیں کوئی معبود نہیں ملتا. لہٰذا آپ سب جانتے ہیں سامری نے جب دیکھا لوگ حضرت ہارون کا گریبان پکڑ رہے ہیں, ہارون بتا رہے ہیں کوئی ایمان نہیں لا رہا, اس غیبت کے اندر لوگوں کے ایمان ڈگمگا رہے ہیں, تو اس نے اس گوسالے کو یا اس جانور کو سونے سے بنا کر اس کے اندر سے آوازیں نکالی. یقین کریں یا نہ کریں, 35 دن تھا جب اس قوم بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ سے منہ موڑ لیا اور گوسالہ پرستی میں آ گیا. یہ کون لوگ تھے, یہ کون لوگ تھے جنہوں نے نیل کو پار کیا تھا, جنہوں نے دیکھا تھا موسیٰ جھڑی مار گئے تو دریا سے راستہ نکلتا ہے. یہ کون لوگ تھے نیل کراس کرنے کے بعد موسیٰ کے پاس شکایت کرنے کے لیے آئے تھے اور کہا تھا ہم کھائیں گے کیسے,
ہے جہاں نہ بندہ نہ بندے کی ذات نہ نعمت نہ آسمان سے پانی برستا ہے نہ زمین پر سبزہ اگتا ہے ہم کھائیں تو کیا کھائیں. حضرت موسیٰ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اس قوم کے لیے آسمان سے من و سلوہ آسمانی غذا اتری تھی. اتنے بڑے معجزے دیکھنے کے بعد گوسالے نے پانچ دن میں ایمان خرید لیا. پانچ دن میں عقل حیران ہوتی ہے یہ غیبت کتنی بڑی آزمائش ہے. اور پھر اس کے بعد پانچ دن کے بعد حضرت ہارون اپنی تبلیغات کرتے رہے, لوگوں کو بتاتے رہے کہ اللہ نے اس وعدے کو ایکسٹینڈ کر دیا ہے, موسیٰ آ جائیں گے, جس راستے پر موسیٰ چھوڑ کر گئے تھے اسی پر باقی رہو. کیوں ہم زیارت عاشورہ میں ایک دعا دو دفعہ مانگتے ہیں, ثبت قدم الصدق, کہ ہمارے ان سچے قدموں کو ثابت رکھنا ہمارے لیے استقامت ہے جو اصل آزمائش ہے. اور قوم موسیٰ میں استقامت نہ رہی یہاں تک کہ جب وہ 10 دن آزمائش کے پورے ہو گئے حضرت موسیٰ واپس آ گئے تو آپ نے دیکھا کہ آپ کی قوم کی تعداد جو ہزاروں میں تھی 12 سے زیادہ لوگ آپ پر ایمان نہ رکھتے تھے. آپ نے حضرت ہارون سے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے, آپ کو بتایا گیا ہے اس طرح سے ایک جانور کو جو سونے سے بنایا گیا تھا بے جان تھا, اس سے سامری نے جادو کی آوازیں نکالی اور لوگوں کے ایمان بیچ دیے گئے. ایک روایت میں ہے 1200, ایک روایت میں 12000 بھی ملتا ہے, یعنی بڑی تھوڑی سی مقدار سوسائٹی کی باقی بچ گئی تھی جو حضرت موسیٰ پر ایمان رکھتی. اکثریت 10 دن کے اندر اپنے ایمان سے منحرف ہو چکی تھی, جبکہ اس 10 دن نے موسیٰ کے لیے کیا کیا تھا, وہ 10 دن موسیٰ کے کیا تھے, قوم کے کیا تھے, ہم نے جان لیا قوم منحرف ہوئی. موسیٰ نے ان 10 دنوں کو اللہ کے تقرب کے لیے اپنی ذات کا سب سے بڑا تحفہ سمجھا, اور وہ موسیٰ جو ایک آزمائش کے بعد دوسری آزمائش میں سرخرو ہوئے تھے جب واپس آئے ہیں تو کریم اللہ تھے. 10 دن اللہ نے جو اضافی دیے اس کو آزمائش نہیں تقرب کا وسیلہ بنایا, اسے خدا کے ساتھ نزدیک ہونے کا بہانہ بنایا. وہ موسیٰ جو خالی ہاتھ خدا کے پاس گئے تھے جب پلٹ کر آئے ہیں ان 40 راتوں میں اللہ نے تورات کو ان کے اوپر مکمل کر کے صحیفہ آسمانی ان کے ہاتھ میں بھیجا ہے. وہ موسیٰ اپنی قوم کے لیے زیادہ آشنا ہو گئے تھے, بس حضرت موسیٰ نے ان 10 دنوں کو 10 راتوں کو اپنے لیے ایڈوانٹیج سمجھا, اور انہی 10 دنوں کو یا 10 راتوں کو قوم موسیٰ نے اپنے لیے سب سے بڑی آزمائش بنایا. اسی لیے میں کہوں گی یہ غیبت, امام کا ہمارے سر پر نہ ہونا, امام کا فراق جہاں بہت بڑی مصیبت تھی قوم موسیٰ کے لیے, وہاں موسیٰ کے لیے جو طالب تھا اللہ کا ان کے لیے بہت بڑی نعمت بھی تھی. کس طرح جو فراق ہے, مولانا رومی کا بڑا خوبصورت جملہ ہے, وہ کہتے ہیں وصال اختتام عشق ہے, جب مل جاتا ہے تو محبت ختم ہو جاتی ہے کیونکہ انجام مل جاتا ہے, اور جو فراق ہے وہ لگن تپش تڑپ لگاؤ کو جلائے رکھنے کا ہے, وہ آگ دہکتی رہتی ہے. اور یہ فراق کرتا کیا ہے آپ خود مجھے بتائیے. اللہ جب گوہر بنانا چاہتا ہے یا کوئی حقیقی پتھر بنانا چاہتا ہے تو اس کو پہاڑ کے باہر رکھتا ہے یا اس کی تہہ میں, اس کے دامن کے اندر, اس کے اندر سے کھود کے نکالا جاتا ہے, پہاڑ نہیں ہوتا, اس کو توڑتے ہیں تو اندر سے فیروزہ نکلتا ہے, اندر سے یاقوت نکلتا ہے, باقی جواہرات پہاڑ کی تہہ کے اندر چھپے ہوتے ہیں. کیسے بنتے ہیں یہ جواہر؟ سورج سے روشنی لیتا ہے پتھر, اور وہ ساری روشنی کے اندر سے جتنی بھی چیزیں جمع ہوتی ہیں جس حصے نے زیادہ لے لی وہ اس پہاڑ پتھر کے درمیان گوہر بنتا ہے. سمندر کی تہہ کے اندر اللہ نے خزانے حقیقی موتی اپنے انوار کو رکھا ہے, اس کے ظاہر کو, اس کے اوپر کو اللہ نے نمکین رکھا ہے. کیوں؟ کیونکہ جو اس کا باطن ہے وہ اس فراق سے پوری طرح سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس تمام تر نیک صالح پاک اور مقرب چیزوں کو اپنے اندر جذب کر رہا ہے. اویس قرنی نے فاصلہ رکھتے ہوئے, سلمان فارسی نے فاصلہ رکھتے ہوئے نبی کو درک کیا تھا,
اور آپ تک پہنچے تھے اور وہ مقام حاصل کیا کہ رسول اللہ نے فرمایا یہ میرے ساتھ بہشت میں ہوں گے. بس جو فراق ہے یا جو غیبت ہے یہ اپنے اندر حسن بھی رکھتا ہے. اور یہ حسن کرتا کیا ہے؟ اللہ نے جب حضرت موسیٰ کے اوپر اس غیبت کو طاری کیا اور پلٹ کر آئے تھوڑے سے لوگ رہ گئے, کہنے لگے نبی موسیٰ ہم چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو وہ مقام دے جو آپ جس کے سزاوار ہیں, یعنی ہماری آزمائش ختم ہو, کشائش ہو, آپ اللہ سے دعا کریں اللہ ہمارے لیے فرج کرے, ضرور ہو جائے, آپ آ جائیں اور آپ کو طاقت مل جائے. حضرت موسیٰ نے کہا میں خدا سے کوہ طور پر جا کر سوال کرتا ہوں, اللہ سے دعا کی. اللہ نے حضرت موسیٰ کی دعا کو مستجاب کیا اور جواب میں اللہ نے کہا کہ یہ سات گٹھلیاں سات بیج لے جاؤ کھجور کے, اس کو کھاؤ اور کھانے کے بعد جو اس میں کھجور کے بیج نکل رہ جاتے ہیں اس کو زمین میں بونا, جب یہ پھل دینے لگے تو اس وقت تمہارے لیے کشائش ہے. حضرت موسیٰ نے ایسا ہی کیا, کھجور کھائے, بیج زمین پر ڈالے, پھل دینے لگے. جب پھل دینے لگے تو حضرت موسیٰ کے جو حواری تھے, چاہنے والے تھے, اصحاب تھے, وہ آئے اور کہنے لگے کہ موسیٰ اس درخت نے پھل دے دیا لیکن ہماری تو کوئی کشائش نہیں ہوئی, ہم تو ابھی غالب نہیں ہوئے, ہم ویسے ہی سپریسڈ ہیں جیسے پہلے تھے. حضرت موسیٰ نے کہا میں خدا سے سوال کرتا ہوں. لوگوں کا ایک گروہ کہنے لگا موسیٰ اگر تو وعدے کا سچا ہوتا تو ابھی تیرا وعدہ پورا ہوتا, کیونکہ تیرا وعدہ پورا نہ ہوا لہٰذا ہم تجھے چھوڑ کر جاتے. حضرت موسیٰ خدا کی درگاہ میں آئے, دوبارہ سوال کیا, اللہ نے کہا ہمیں قبول کیا, ہماری دعا قبول ہوئی, دوبارہ سات گٹھلیاں لے گئیں, دوبارہ حضرت موسیٰ آئے, پھل ملا, لوگ آئے, کہنے لگے پھل تو آ گیا, خوشائش نہیں ہے, ہمارا غلبہ نہیں ہے, ابھی بھی فرعون ہم پر حاکم ہے. یہاں تک کہ سات دفعہ ایسا ہوا اور سات دفعہ لوگوں کے مختلف گروپس حضرت موسیٰ کو چھوڑ کر چلے گئے, مٹھی بھر لوگ ساتھ رہ گئے. حضرت موسیٰ اللہ کے سامنے حاضر ہوئے, کہنے لگے پروردگار اب تو گنتی کے لوگ رہتے ہیں, اب تو کشائش دے دے. تو کیا جواب آیا؟ دیکھیے یہ غیبت, ایک تو نعمت ہے کہ آپ فراق میں رہتے ہوئے دور رہتے ہوئے اپنے اندر کی لگن کو بڑھائیں اور تشنگی کو زیادہ کریں, تڑپ کو پیدا کریں. اور دوسری چیز یہ ایمان کا آنکھوں سے غائب رہنا ہمیں کیسے کندن بناتا ہے. اللہ نے کہا اے موسیٰ جتنے بھی کھوٹے سکے تھے وہ تجھے چھوڑ کر جا چکے, اب صرف مومن ممتحن جو تیرے اوپر یقین رکھنے والے ہیں انہیں ہم نے چھانٹ دیا ہے, ہم نے تمہارے لیے خاص کر دیا ہے. اب جو رہ گئے ہیں, یہ میرا اور آپ کا پوائنٹ ہے, اب جو رہ گئے ہیں یہ ہر آزمائش میں تمہارے ساتھ ہوں گے, یہ کبھی تجھے تنہا نہ چھوڑیں گے. اب ہم تم سے کہیں گے جاؤ فرعون کے سامنے کھڑے ہو جاؤ, اس کے خدائی کے دعوے کو, اس کی طاقت کو, اس کی سلطنت کو ہم خاک میں مٹا دیں گے, کیونکہ تمہارے ساتھ مومن ممتحن ہر امتحان ہر آزمائش سے گزر کر مضبوط رہنے والے ساتھی موجود ہیں. بس ہمارے اوپر آنے والی اس دور میں آپ کے اوپر آزمائش آتی ہے, اولاد کے حساب سے آتی ہے, آپ کے خاندان کے حساب سے آتی ہے, سسرال کے حساب سے آتی ہے, کام کے حساب سے آتی ہے. آپ سمجھ جائیں اللہ نے آپ کو چن لیا ہے, اس چیز کو نیگیٹیولی نہ لیں کہ میرے اوپر میرا ایمان خطرے میں ہے. اللہ نے قوم موسیٰ کے اوپر جب غیبت کو ڈالا اور ان کے نبی کو ان کے درمیان بھی حتیٰ رکھا تو بار بار اس نبی سے ان کی مودت اور ان کی استقامت کو دیکھنے کے لیے ان کے ایمان کو آزمائش میں ڈالا. اگر آپ کا ایمان کبھی کہیں آزمایا جاتا ہے تو آپ کے پاس ثابت قدمی اس کی کی اس کی چابی ہے کہ آپ اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں تو جان جائیں آپ نے مومن ممتحن ہونے کے وہ سات مراحل میں ایک مرحلے کے بعد دوسرا مرحلہ طے کر لیا ہے. ایسا نہیں کہ ہم آنے والی مشکلات کو, کہ ہم ویسٹ میں رہتے ہیں یہاں پر اس طرح کی پرابلمس ہیں, پرابلمس آئیں گی, وہ شکلیں بدلیں گی, وہ نام بدلیں گی, وہ عنوان بدلیں گی, وہ ٹائٹلز بدلیں گے, کبھی وہ کسی طریقے سے, کبھی وہ کسی عنوان کے ساتھ, لیکن آپ نے بطور مومن ممتحن بطور منتظر امام ہر اس پرابلم کو وہ کھجور کی گٹھلی سمجھنا ہے کہ جب وہ پرابلم آئے اور سبزہ دینے لگے تو آپ اگلے مرحلے میں داخل ہوں,
آپ کی استقامت آپ کو تقرب تک لے کر جائے, آپ کا قدم آگے بڑھ رہا ہو, ان میں سے نہ ہو کہ جو کہیں ہم نے تو یہ سنا تھا, ہمیں یہ وعدہ دیا گیا تھا, یہ وفا نہ ہوا تو ہم اپنے آپ کو پیچھے رکھتے ہیں. اللہ کا ولی جو کرتا ہے کرے, استجابت یا جواب نہیں تو ہمارے قدم ٹھہر جائیں, ہمارے قدم بڑھتے رہیں گے. کیوں؟ یہ چھوٹے چھوٹے قدم جو میں اور آپ بڑھاتے رہیں گے, اس کا کمال کیا ہے؟ ہم کربلا سے 72 سے 313 کا سفر طے کر رہے ہیں, ہمارا اس کے سوا ہماری کوئی ابتدا نہیں سوائے کربلا کے, ہماری کوئی انتہا نہیں سوائے 313 امام کے آخری لشکر. اس چیز میں ہم بہت کلیئر ہیں. اور جب ہم لوگ اپنی اس چھوٹے چھوٹے قدم بڑھانے کی بات کرتے ہیں تو یقین جانیے سرزمین کربلا ہمیں صرف یہی بات سکھاتی ہے. یا میں آسان الفاظ میں ایک حکایت ہے سعدی کی, وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک شخص نے دیکھا ایک چونٹی ہے جو خاک کے ذروں کو, چھوٹے چھوٹے ذروں کو ایک جگہ سے اٹھا کر دوسری جگہ ٹرانسفر کر رہی. اس نے پوچھا چونٹی سے یہ تم کیا کر رہی؟ تو چونٹی نے جواب دیا, کہا کہ میں اس پہاڑ کو جو یہاں ہے اس کو ادھر سے ادھر لے کے جانا چاہتی ہوں. چونٹی اور پہاڑ پورا ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جائے؟ پوچھنے والا ہنسنے لگا, کہا تم سے یہ نہیں ہوگا, تمہارے بس میں نہیں ہے کہ پہاڑ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاؤ. چونٹی مسکرائی, اس نے کہا مجھے پتا ہے میرے اختیار میں نہیں ہے میں اس پہاڑ کو پورا ادھر سے ادھر ٹرانسفر کر دوں, البتہ میں کسی سے محبت کرتی ہوں اور جس سے محبت کرتی ہوں اس نے وصال کی ایک شرط رکھی ہے کہ اگر یہ پہاڑ یہاں سے وہاں چلا جائے تو ہم ایک ہو جائیں گے. اور میں جانتی ہوں یہ نہیں کر سکتی, صرف اپنے محبوب کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اپنی زندگی کو میں نے اس سے ملنے کی خواہش میں گزار دیا. ہم جانتے ہیں ہماری آزمائش بہت بڑی ہے, ہم خاتم الانبیاء کی امت ہیں, لیکن ہم نے ہر قدم بڑھاتے رہنا ہے. نہ 72 کوئی مذاق تھا, نہ 313 ہمارے لیے ہماری جیب میں پاکٹ میں پڑی ہوئی کوئی چیز ہے. ہم جانتے ہیں ہم نے اپنے لیے معراج کا انتخاب کیا ہے, ہم نے اپنے لیے وہ چیز اختیار کی ہے جو اولین اور آخرین میں کسی امت کسی قوم کسی بھی طرح کی کمیونٹی کو نہیں ملی. تو ہم جانتے ہیں ہمیں قدم بڑھاتے رہنا ہے. آپ کا بڑھتا ہوا قدم کیا کرتا ہے؟ آپ نے بارہا سن رکھا ہوگا جناب مسلم اپنے عقیل کا واقعہ کہ جب وہ کوفہ میں گئے, جب آپ کوفے میں گئے ایک رات میں ماجرا بدل گیا. کہاں وہ شخص جس کی ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے ایک دن میں کوفے جیسے چھوٹے سے شہر کے اندر 28,000 افراد بیعت کرنے کے لیے آئے؟ ریکارڈ بنایا تھا جناب مسلم ابن عقیل نے. کیا آس پاس اطراف کے لوگ فٹافٹ آ گئے کہ امام نے اپنا سفیر بھیجا ہے. کہاں ایک دن میں اتنے لوگ ہوں, اور کہاں نماز عشاء پڑھے تو پیچھے نمازیوں کی تعداد 10 سے بھی کم. آپ جانتے ہیں یہ لگن, یہ بڑھتے رہنا, یہ آپ کا جذبہ کیا ہے؟ اس شہر کے اندر ایسا جذبہ رکھنے والی صرف ایک عورت تھی جس کا نام توبہ تھا, جس کا نام توبہ تھا, جو صرف یہ جانتی تھی کہ اس شہر کے اندر امام کا سفیر آیا ہے. لوگوں نے اسے چھوڑ دیا, عبیداللہ ابن زیاد ملعون کی دھمکیوں میں لوگ آ گئے ہیں, میں کسی طرح کاش ان کی زیارت کر سکوں. اور دیکھیں یہ لگن, یہ جذبہ, یہ بڑھتا رہنا, یہ ایک ایک چھوٹا چھوٹا قدم اٹھانا, یہ آپ کی اسپرٹ کس طرح سے خدا کے حضور رہتی ہے. وہ مسلم پیاس کے عالم میں اس توعا کے دروازے پر پہنچے جہاں توعا نے کہا ہے مسافر تو جو بھی ہے مرد ہے میرے دروازے سے اٹھ جا, یہاں میرے گھر میں کوئی دوسرا مرد نہیں, میں اپنے بیٹے کے انتظار میں ہوں. جناب مسلم نے کہا میں غریب ہوں, میں جاؤں تو کہاں جاؤں؟ سینہ پکڑ کر کہنے لگی اس شہر میں ایک ہی شخص غریب ہوا ہے, وہ کون ہو سکتا ہے سوائے سفیر حسین کے؟ گھبرا گئی, مجھ سے کچھ نہ کہا, پوچھا بتا تیرا نام کیا ہے؟ جواب دیا مسلم ابن عقیل, قدموں پر گر گئی اور کہنے لگی آپ ہی کا تو انتظار کرتی تھی, سوچتی تھی کہ کسی طرح چہرے کی زیارت کروں, میرے خدا رحیم نے مجھے یہ شرف بخشا کہ میں آپ کو ایک گلاس پانی پلا سکوں, حاضر کرتی ہوں آپ کو سیراب کرتی ہوں. جانتے ہیں آخری گلاس یا آخری کوزہ
جو پانی تھا جناب مسلم ابن عقیل نے پیا وہ ایک خاتون کے ہاتھ سے تھا، کوفہ مردوں سے بھرا ہوا تھا۔ کوفے میں بڑے بڑے جنگجو موجود تھے، بڑے بڑے سردار تھے، لیکن جذبہ جس کے اندر تھا وہ ایک نہتی ہاؤس وائف تھی، جس کے پاس صرف یہ تھا کہ میں اپنے امام کی نصرت کروں۔ آپ گھر میں اگر اپنی جگہ پر اپنا جہاد کر رہی ہیں، یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ عام بات نہیں ہے، یہ کربلا ہمیں بتاتی ہے، یہ آغاز کربلا ہمیں خبر دیتی ہے کہ ایک ہاؤس وائف جو اپنے گھر میں بیٹھی ہوئی سوائے اس کے پاس ایک نافرمان بیٹے کے کچھ بھی نہیں ہے، وہ بھی اگر لگن رکھتی ہے، بڑھتی رہتی ہے، تو یہ کربلا چل کے اس کے دروازے پر بھی آتی ہے۔ لہٰذا میرا اور آپ کا کام یہ ہے کہ ہم قدم بڑھاتے رہیں، ایک سٹیج کے بعد دوسرے سٹیج، یہ سات مراحل ہمیں طے کرنے ہیں، اور پھر ان مؤمن ممتحن میں پہنچنا ہے جس کو امام اپنے لشکر میں شامل کریں گے۔ اور اگر یہ بات سمجھ میں آ جائے تو اس کے بعد ہمارا آخری فریضہ یہ بنتا ہے کہ ہم دیکھیں کہ امام کے ظہور کی علامتیں کیا ہیں، آخر الزمان کی آزمائشیں کیا ہیں، وہ کون کون سے چیلنجز ہیں جو امام کے دور کے لوگوں کو فیس کرنے ہوں گے۔ آپ لوگوں نے بہت ساری باتیں سن رکھی ہوں گی، بہت ساری چیزیں دیکھی بھی ہوں گی، ایکسپیرئنس بھی کی ہوں گی۔ آپ یقین جانیے 2001 تھا جب میں نے، اگر آپ لوگوں کے پاس بکس کہیں سے میسر ہوں یا منگوا سکیں، بحار الانوار، اردو میں جو ہے بحار الانوار کی جلد نمبر 11، والیوم نمبر 11، اس کے اندر سارے احوال موجود ہیں تفصیل کے ساتھ، ضرور مطالعہ کریں، ضرور اس کو دیکھیں۔ میں نے جب یہ بحار الانوار اس وقت پڑھی تو اس میں ایک روایت لکھی تھی جس کو پڑھ کے روح کام گئی۔ لکھا تھا کہ شہر عراق میں، ملک عراق میں ایک دن میں 1700 نوجوان مارے جائیں گے، اور اس کی خبر لوگوں تک پہنچے گی اور لوگ کندھے بھی نہیں اچکائیں گے۔ 2001 میں، میں صرف ذاتی ایک تجربہ شیئر کر رہی ہوں کہ ظہور کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ ایک شہر میں، ملک عراق میں 1700 لوگ نوجوان مارے جائیں گے، اور لوگوں کو بتایا جائے گا 1700 نوجوان مر گیا، تو وہ یوں بھی نہیں کریں گے، ادھر سے سنیں گے، ادھر سے نکال دیں، فتنے اتنے زیادہ ہو جائیں گے، فتنے اتنی سختی کے ساتھ رفا ہوں گے۔ اور میں سوچتی تھی کہ یا اللہ، اگر کسی گھر میں ایک میت ہوتی ہے تو کتنا طوفان بپا ہوتا ہے، کیا قیامت بپا ہوتی ہے۔ 1700 گھروں کے اندر، تقریباً 2000 گھروں کے اندر مصیبت آئے گی اور کسی انسان کو کچھ بھی نہیں ہوگا، بڑا عجیب لگا۔ اور یقین جانیے، آپ لوگوں نے شاید سنا ہوگا، آپ لوگوں نے فالو بھی کیا ہوگا، داعش نے جو اپنا پہلا اٹیک عراق یونیورسٹی میں کیا، اس میں 1700 نوجوان مارے گئے، اور 1700 نوجوانوں کو لے جا کر پانی کے اندر گولی مار کے دھکا دے دیا گیا۔ وہ اس قبر کے، آج بھی وہ جھیل، وہ نہر ان کی آج بھی قبر ہے، زیادہ پرانی بات نہیں، اب 2019 میں اس کو 6 سال ہو رہے ہیں، 6 سال پہلے کی بات، جب انہوں نے ایک دن کے اندر 1700 لوگوں کو مارا، جن کے اندر شیعہ بھی تھے، سنی بھی تھے، عیسائی بھی تھے، اور باقی مذاہب سے بھی تعلق رکھنے والے تھے۔ مقصد صرف یہ تھا کہ یہ خبر دنیا کو چلی جائے کہ داعش نے حملہ کر دیا ہے، اور وہ اتنے صفاق اور اتنے طاقتور ہیں کہ وہ ایک یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کی اتنی بڑی تعداد کو بے دردی سے مار سکتے ہیں۔ اور یہ خبر ہر جگہ چلائی گئی، میری گناہگار آنکھوں نے دیکھا اور سنا، پوری دنیا میں یونیورسٹیز چلتی رہی، کسی نے کاندھے بھی نہ اچکا۔ اور آج جب کبھی میں تذکرہ کرتی ہوں تو لوگ حیران ہو کر پوچھتے، ایسا کب ہوا، ہمیں تو خبر نہ ہوئی، اس بات کی اطلاع ہم تک نہ پہنچی۔ اتنا بڑا سانحہ انسانیت اس فتنے میں مبتلا ہو چکی ہے، آ گئی ہے، داخل ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ امام کے جیسے غیبت کے دو مرحلے تھے، ایک غیبت صغرا اور ایک غیبت کبرا، اسی طرح ظہور کے بھی دو مرحلے ہیں، ایک ظہور صغرا اور ایک ظہور کبرا۔ ظہور کبرا کے بعد آپ کا ظہور حتمی ہوگا،
جس کے اندر آپ انشاءاللہ لوگوں کے سامنے اپنے ظاہری اور اپنے عرفان کے ساتھ لوگوں کے سامنے آپ آئیں گے. لہٰذا ہم جس زمانے میں ہیں یہ ظہور کبرا ہے, جہاں بڑی بڑی نشانیاں ہم دیکھ رہے ہیں, ہم سن رہے ہیں, فرق اتنا ہے ہم اسے درک نہیں کر رہے, ہم اس کو امام کے ساتھ جوڑ نہیں رہے. یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں بہت ساری قومیں اس وجہ سے, دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ کبھی بھی ائمہ کی پہچان دوستوں نے اتنی نہیں کی جتنی دشمنوں نے کی. جتنی دشمنوں نے ائمہ کی نشانیوں کو درک کیا ہے اتنا محبوں نے نہیں, شیعوں نے نہیں, پیروکاروں نے نہیں. تبھی تو قتل کیا, تبھی تو شہید کیا, کیونکہ جانتے تھے یہ بات کریں گے تو کیا قیامت برپا ہوگا. علائم جان کر تقرب حاصل کرنا کمال ہے. ابھی بھی اگر آپ بہت سارے لوگوں کا جو دنیا کی آپ کے طاقت کے اندر اور دنیا کی پولیٹکس کے اندر انوالو ہیں, وہ میرے اور آپ سے بہتر جانتے ہیں کہ امام کے ظہور کی علامتیں کیا ہیں اور ہم لوگ اس کے لیے کیسے تیاری کر رہے ہیں اور ہمارے اوپر کس طرح سے کام کرنا ہے, ہماری نفسیات کو, ہمارے جذبے کو کس طرح سے ڈسٹرب کرنا ہے جانتے ہیں. ہم نے یہ علائم جاننے کے بعد اپنے آپ کو مومن ممتحن بنانا ہے کہ ہم ہر سٹیپ امام کے قریب ہوتے جائیں, آزمائشوں سے ڈرے نہیں. روایت کہتی ہے وقت آخر فتنے اتنے زیادہ ہو جائیں گے, انسان اس قدر بے حس ہو جائے گا, جانور سے اب تک وحشی کی مانند ہو جائے گا, اس کے سامنے قتل ہوگا, اس کے سامنے بندہ سسک سسک کر مر جائے گا, وہ اف نہ کرے گا. روایت میں ہے اپنی آئی بروز کو یوں بھی نہ کرے گا کہ میرے سامنے کوئی مر رہا ہے. بے حسی کی انتہا یہ ہوگی. میں اگر آپ کو ایک روایت سناؤں کہ مائیں کہیں گی خدایا مجھے انسان نہ دینا, میرے پیٹ میں سانپ ڈال دے. روایت ہے میرے پیٹ میں سانپ ڈال دے میں سانپ جنوں گی لیکن انسان نہ جنوں گی. انسان ایسا ہو گیا کہ وہ کسی کو مرتا ہوا دیکھتا ہے تو اس کے ماتھے پر شکن نہیں آتی, اس حد تک بے حسی ہوگی. اور گناہ کی کثرت, گناہوں پر گناہ اتنی فراوانی کے ساتھ ہوگا کہ انسان گناہ کو اپنے لیے عزت سمجھے گا, فحاشی کو خوبصورتی سمجھا جائے گا, دھوکہ دہی کو طاقت کی علامت سمجھا جائے گا, یہاں تک کہ گناہ کرنے والا گھر کے دروازے پر گناہ کرے گا اور گھر کے اندر جب داخل ہوگا تو مومن بن کر آ کر بیٹھے گا. یہ بھی روایت میں ہے کہ اس وقت خدا کچھ لوگوں کا پردہ ہٹائے گا تاکہ اس بات کا اندازہ ہو کہ کون ہے جو مومن نہیں فاسق و فاجر ہے. روایت یہ بھی کہتی ہے کہ ایک شخص ہوگا یا کچھ اشخاص ہوں گے کہ جو گھر کے دروازے پر گناہ کبیرہ کریں گے, گھر کے اندر آ کر مومن بن کر بیٹھ جائیں گے, اور جیسے ہی اپنے خاندان کے ساتھ آ کر بیٹھیں گے اللہ ان کا چہرہ مسخ کر دے گا, وہ ایک جانور کی صورت اختیار کریں گے اور اس وقت اندازہ ہوگا کہ کتنا بڑا گناہگار ہے. اس سے آگے اگر ہم لوگ اس بات کو تھوڑا اور باریکی کے ساتھ دیکھیں, بطور قوم شیعہ تشیع کے اوپر کیا کیا مشکلات آئیں گی. میرے مولا فرماتے ہیں کہ دنیا کی جو آبادی ہے وہ ایک تہائی رہ جائے گی, یعنی تیسرا حصہ باقی رہ جائے گا, اس حد تک لوگوں کے اوپر قتل و غارت ہوگی. اور جو امیر ہوگا یعنی جو سب سے زیادہ طاقتور ہوگا وہ اعلان کرے گا اور کہے گا, جو روایت کے جملے ہیں وہ بیان کر رہی ہوں, کہ اگر کوئی کسی شیعہ کا سر کاٹ کے لائے تو اسے 1000 دینار دیے جائیں گے. جب یہ اعلان کیا جائے گا تو اس وقت سب سے زیادہ جلدی جو ریسپونڈ کریں گے, جو فٹافٹ شیعوں کے سر کاٹ کے لے آئیں گے, وہ کوئی اور نہیں ہوں گے, شیعہ ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ وہ کہیں گے کہ اس سے پہلے کہ فلاں آ کر میرا سر کاٹے میں کسی اور پر لے جاتا ہوں اور اپنے آپ کو سیف سائٹ پر لے جاتا ہوں. 1000 درہم و دینار کی قیمت ایمان سے زیادہ ہو جائے گی. یہ امتحان ہے جو میں نے اور آپ نے دیکھنا ہے, یہ وہ آزمائش ہے جو ہمارے سامنے آنی ہے. امام فرماتے ہیں کہ اتنی زیادہ قتل و غارت گری ہوگی کہ اس کے نتیجے میں زمین کی آبادی ایک تہائی رہ جائے گی. پھر اس کے بعد پوچھنے والے نے پوچھا, کہا مولا دنیا میں تو کوئی نہ بچے گا, اتنی تھوڑی سی آبادی رہ جائے گی, میری جان قربان میرے آقا پر. آپ نے فرمایا کہ پروردگار عالم نے جب چاہا
کہ وہ باطل کو ختم کرے تو وہ باطل کا خاتمہ باطل کے ہاتھوں کرتا ہے. اور پھر آپ نے فرمایا کہ وہ ایک تہائی آبادی جو ہے وہ جو باقی بچے گی وہ ہمارے محبوں کی ہوگی, وہ ہمارے ان افراد کی ہوگی جو استقامت کے ساتھ کھڑے رہیں گے. خدا منکروں کے لیے اذا مکروا مکر اللہ, تم خدا کے خلاف ہیلا کرو گے خدا بھی تمہارے خلاف ہیلا کرے گا. یہودیوں کو مارنے کے لیے اللہ نے نصرانیوں کو بھیجا, نصرانیوں کو زہر کرنے کے لیے اللہ نے یہودیوں کو بھیجا. بس اس بات سے بے خطر رہو کہ خدا تمہارے ایمان کو اگر وہ ثابت رہے تو کسی طرح کے لرزے ملائے گا. اور یہ بہت ساری ایسی نشانیاں ہیں کہ جو امام کے ظہور کے وقت یا اس سے پہلے ساتھ ہوں گی, لیکن کچھ نشانیاں حتمی ہیں, ایسی حتمی ہیں کہ جن کے ساتھ ہوتے ہی ظاہر ہوتے ہی یہ بات کسی شک سے خالی ہو جائے گی کہ امام کا ظہور ہونے والا ہے. پہلی نشانی 23 رمضان, جس کے بارے میں ہم یہ بھی ایمان رکھتے ہیں کہ وہ شب ہائے قدر میں سے ایک شب قدر ہے. 23 رمضان کو ندائے آسمانی آئے گی, اور وہ ندائے آسمانی یہ ہوگی کہ انا علی و شیعتہم فائزون, بے شک علی اور ان کے شیعہ کامیاب ہیں, سربلند ہیں. یہ ندا جو لگائیں گے, جو 23 رمضان کو یہ پکار پورے کونین میں, دو جہانوں میں, ہماری اس ٹائنی سی دنیا میں نہیں, دو جہانوں میں, سارے پلانٹس میں سنی جائے گی. اور یہ ندا لگانے والے ہوں گے حضرت جبرائیل. حق اور باطل کے درمیان جو فصیل ہے نا, جو لکیر ہے جو بتائے گا کہ حق کون ہے اور باطل کون ہے, وہ نام علی ابن ابی طالب ہے. یہ بات ہمارے لیے ایمان کی کنجی ہے کہ جو مومن ہے وہ اس نام کے ساتھ جڑا ہے, اور جس کو اس نام سے تکلیف ہے وہ دوسری جانب کا مسافر ہے. اور جیسے ہی جناب جبرائیل یہ صدا لگائیں گے انا علی و شیعتہم الفائزون, علی اور ان کے شیعہ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں, کہتے ہیں کہ اس وقت سفیانی کا نمائندہ شیطان کھڑا ہوگا اور کہے گا اے پروردگار تو نے مجھے زندہ رکھا ہے, اپنے فرشتے کو بولنے دیتا ہے اور میرے سے یہ اختیار لے لیا, جتنی طاقت تو نے, اگر تو خدا عادل ہے تو جتنی طاقت تو نے اپنے فرشتے کو جبرائیل کو عطا کر رکھی اتنی طاقت مجھے بھی دے, میں بھی اپنے پیروکاروں کو بلانا چاہتا ہوں. یہاں تک کہ اس وقت سفیانی کا نمائندہ ابلیس آواز لگائے گا اور کہے گا کہ علی کے ساتھ حق نہیں ہے, حق میرے ساتھ ہے. اور بہت سارے اذان ہوں گے جو اس بات کو سن کر کنفیوز ہو جائیں گے. مومن ممتحن ہوگا جو اس امتحان سے بھی گزر جائے گا, اس کے لیے یہ علامت ایک اور آگے بڑھنے کا, ایک اور سٹیپ کو بڑھانے کا موقع بنے گا. پھر اس کے بعد دوسری چیز جو انشاءاللہ ساتھ ہوگی اور جس سے پتہ چلے گا کہ امام کا ظہور قریب ہے, وہ ہے کہ ایک شخص جس کا نام روایات میں عثمان بتایا جاتا ہے, وہ سفیان ابن معاویہ ابن ابی سفیان کی اولاد میں سے, اولاد بنی امیہ میں سے ہوگا, جس کے لیے آپ کہیں کہ اس کا جو سر نیم ہے, جو اس کا مشہور نام ہوگا وہ سفیانی ہوگا. وہ خروج کرے گا اس طرح سے کہ اس کے پاس جس چیز کا فقدان کمی زمانے میں ہوگی وہ اپنے ساتھ ان ساری چیزوں کو کیری کرے گا. وہ ایسی سواری میں آئے گا کہ اس کی اس سواری کے اندر دنیا کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو نہ ہو, جس چیز کی کمی ہے وہ اس کے پاس ہوگی. اور وہ جب خروج کرے گا, وہ جب ظاہر ہوگا تو کہے گا جس کو کچھ چاہیے وہ میرے پاس آ جائے, میرے پاس تمہارے ہر درد کا علاج ہے. اور اسی نشانی کے ساتھ دوسری نشانی جو جڑی ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرد مومن نفس زکیہ سید ہے, جو امام علی کے خاندان سے ہیں, جن کا نام سید علی حسینی یا علوی بتایا جاتا ہے, وہ
خراسان سے ظہور کریں گے اور وہ فرمائیں گے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے ایمان کی دولت کے، جو چاہتا ہے امام سے ملحق ہو جائے، وہ میرے ساتھ شامل ہو جائے، اور یہ جو شخص دنیا کے جھانسے دے رہا ہے اس سے اپنے آپ کو الگ کر لے۔ لہٰذا وہ دوسرا مرحلہ ہوگا جہاں منتظرین، میں کسی ایکس وائی زی کی بات نہیں کر رہی، انتظار کرنے والے کنفیوژن میں ہوں گے، وہ دیکھو اس کے پاس سب کچھ ہے، یہ نہتا خالی ہے باتیں اور سوائے جوش اور بلبلے کے ان کے پاس کچھ بھی نہیں۔ ایک کی نشانی یہ ہے کہ وہ شام سے خروج کرے گا، سفیانی کا خروج شام سے ہوگا، اور جو سید علی ہیں ان کا خروج خراسان سے ہوگا، اور جب یہ خروج کریں گے تو تیسری علامت ظاہر ہوگی، وہ یہ ہوگی کہ خانہ کعبہ میں ایک سید مومن کو ذبح کر دیا جائے گا۔ یہ ایسی مصیبت ہوگی کہ روایت میں ہے اس دن سورج بھی سرخ ہو جائے گا۔ ہم سب جانتے ہیں کعبے میں کبھی کسی کا خون نہیں بہایا جاتا، کسی کو قتل نہیں کیا جاتا، کسی کے لیے ظلم نہیں، وہ جگہ جائے امن ہے، لیکن جب وہاں پر یہ چیز ہوگی تو آلریڈی جو لوگ آپس میں ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے ان کے لیے یہ چیز بہت سارے حق اور باطل کے درمیان کنفیوز ہونے والوں کے لیے یہ چیز بہت بڑی نشانی بن کر سامنے آئے گی۔ یہاں تک کہ ماہ رمضان سے جو معاملہ، جو نشانیاں، حتمی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، یہاں تک کہ پانچ مہینے گزرنے کے بعد عاشورہ کا دن، جس دن جمعہ ہوگا انشاءاللہ، اس دن امام بام کعبہ پر کھڑے ہو کر اپنے ظہور کا باقاعدہ اعلان فرمائیں گے۔ اور جب امام ظہور فرمائیں گے، میں نے آپ کو بتایا وہ ہستی روشن ہے ایسی جیسے پروردگار عالم نے سورج کو بنایا ہے، ایسی تابناک حجت ہے، کسی چیز کی کمی نہیں، کوئی ایسا عیب نہیں، کوئی ایسا سوال نہیں۔ پھر بھی قرآن کہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ جدال کرنے والا ہے، کان الانسان فی اکثر شیء جدلا، انسان نے بڑی بحث کی ہے۔ جب امام حجت خدا ظہور فرمائیں گے تو لوگ آئیں گے اور آپ سے جدال کریں گے، وہ امام رؤوف ان جاہلوں سے یہ نہیں کہیں گے کہ خاموش ہو جاؤ، کیا بات کرتے ہو، میرے پاس معجزہ ہے۔ دیکھیے ہمیں ائمہ کی اس چیز سے سیکھنے کی ضرورت ہے، بالخصوص میرے جیسے ممبریوں کو، کہ جب ہمارے سامنے کوئی سری سا سوال آتا ہے تو ہم کہتے ہیں اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ امام کے سامنے باب مدینہ العلم کا فرزند اور لوگ آ کر سری کوشچنس کریں گے تو آپ یہ نہیں کہیں گے اتنا بھی نہیں پتا، اتنے بڑے زمانے میں جی رہے ہو، جو جیسے جتنا پوچھے گا میرے رؤوف امام جواب۔ یہاں تک کہ کچھ لوگ آپ سے مجادلہ کریں گے، بحث کریں گے، آپ کی بات کو نہیں مانیں گے، جس طرح ابو جہل نے رسول اللہ سے کیا تھا، اور آپ اس کے جواب میں فرمائیں گے میں حجت تمام کروں، کہیں گے حجت تمام کرو، آپ حجت تمام کریں گے، معجزے دکھائیں گے، ہر طرح کے جس طرح کے سوال کیے جائیں گے بہت سارے لوگ آپ کے حلقے میں شامل ہوتے جائیں گے۔ یہاں تک کہ کچھ لوگ آپ کے اس معجزے کو دیکھ کر، آپ کی کرامت کو دیکھ کر، آپ کے کردار عالیہ کو، آپ کی شفقت اور محبت کو دیکھنے کے باوجود بھی پتھر کے دل ہوں گے، آپ کی جانب نہیں آئیں گے، اور امام ان سے کہیں گے کہ میں تمہاری ہدایت کی دعا مانگتا ہوں۔ دیکھیے امام نے آتے ہی امام ہاتھ میں تلوار لے کر نہیں آ رہے کہ میں آؤں گا اور جس ماننا ہے تو آج نہیں مانگنا تو میں تلوار چلانا شروع کر دوں، نعوذ باللہ، امام قبرستان پر حکومت کرنے نہیں آ رہے، امام ہادی ہیں، حجت ہیں، امام صاحب علم ہیں، صاحب برہان ہیں، جو چاہے گا جیسا چاہے گا پوچھے گا، وہ حجت تمام کریں گے، وہ ہر بات کا جواب دیں گے، بہترین طریقے سے دیں گے، یہاں تک کہ جو لوگ پھر بھی منکر ہو جائیں گے آپ ان کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے، جس طرح رسول اللہ نے طائف والوں کے لیے دعا کی تھی، اور وہ اس کے باوجود امام کے سامنے جب جنگ کرنے کے لیے آئیں گے تو امام فرمائیں گے یہ تمہارا اختیار ہے۔ آپ جانتے ہیں جتنی بھی جنگیں، جتنے بھی غزوے ہوئے،
ان میں سے کسی ایک جنگ کا آغاز اہل بیت کی جانب سے نہیں ہوا، آغاز ہمیشہ باطل نے کیا ہے۔ عمر ابن سعد کا جملہ مشہور ہے، یاد رکھنا، حسین کی جانب پہلا تیر میں نے چلایا تھا۔ اس جملے نے بہت ساری باتوں کا جواب ہمارے سامنے رکھا، اور امام کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا کہ لوگ آپ کے اوپر حملہ آور ہوں گے، اور پھر کچھ ہم جیسے نادان بھی ہوں گے۔ میں یہ بات بھی بریکٹ میں بتا دی چلوں، کچھ ہمارے جیسے نادان جو امام کے محب ہوں گے، امام کے پیروکار ہوں گے، امام کا دامن تھام کر کہیں گے معجزہ دکھائیں، ان کے دل پھیر دیں، آپ جنگ نہ کریں، آپ تلوار نہ اٹھائیں، آپ خون ریزی نہ کریں، آپ ان کے ساتھ کسی طرح کا معاملہ ایسا نہ کریں، آپ دعا کریں، آپ صاحب معجزہ ہیں، ہماری آنکھوں نے دیکھا آپ نے جان کو دو ٹکڑے کیا، آپ ان کے دل بدل دیں۔ جب ہمارے جیسے لوگ ایسی بات کہیں گے، جانتے ہیں ایسی ہی باتیں لوگوں نے امام حسن مجتبیٰ سے بھی کہی تھی، تو اس وقت امام نے کیا جواب دیا تھا؟ فرمایا تھا، اگر ہماری دعا سے ہی ہدایت ملنی ہوتی، انسان نے اپنی عقل و فہم کو استعمال نہ کرنا ہوتا، اپنے ادراکات کو مصرف میں نہ لانا ہوتا، تو کیوں میرے نبی نے 23 سال زحمت کی؟ وہ تو خاتم الانبیاء تھے، کیوں انہوں نے لوگوں کے لیے عقل کا راستہ رکھا؟ الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین وہدیناه النجدین، کیا ہم نے تمہارے لیے دو آنکھیں نہیں رکھی؟ کیا دو لب نہیں رکھے؟ کیا تمہیں زبان نہیں دی؟ کیا حق اور باطل کو پہچاننے کے لیے دو راستے تمہارے سامنے نہیں رکھے؟ انا ہدیناه السبیل اما شاکرا اما کفورا، ہم نے دو راستے دکھا دیے، چاہے تو شکر کا راستہ، چاہے تو کفر کا راستہ اختیار کرے۔ اللہ نے عقل دی ہے، اس عقل کی، اس برہان، اس حجت کو استعمال کرتے ہوئے ہدایت میں آنا ہے۔ لہٰذا اسی لیے امام فرمائیں گے، ان کو جو جو وسیلہ، ذریعہ، ان کے لیے جو سوال تھا، جو ان کے لیے برہان ہو سکتا تھا، سب میں نے دے دیا۔ اب بھی اگر ہمارے اوپر حملہ آور ہوں گے تو ہم اس کا جواب دیں گے، یہاں تک کہ روئے عالم پر کبھی کوئی ایسی جنگ نہ ہوئی ہوگی جو حیدر کرار کا یہ آخری وارث لڑے گا۔ کبھی کسی کے اوپر ایسا ظلم و ستم نہ ہوا جس طرح کا ظلم و ستم یار و اغیار آپ کے ساتھ کریں گے۔ جس کا خلاصہ میں یوں بیان کروں کہ امام جب اپنی جنگ لڑ کے ایک فائنل ایسے مقام پر، ایسی جگہ پر آئیں گے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ دن فیصلے کا دن ہوگا۔ آپ کو پوری مجلس یاد نہیں رہی، یاد نہ رکھیں، یہ ایک بات یاد رکھیں جو اب میں کہنے والی ہوں۔ وہ فائنل مقام ہوگا جہاں پر امام اپنے لیے اس جنگ کو اس دن حتمی بنائیں گے، جس کے بارے میں کہا جاتا ہے شام یا یمن کے سامنے ایک نہر ہے، اس نہر کی ایک جانب امام کا لشکر اور دوسری جانب سفیانی یا دجال کا لشکر۔ جب یہ دونوں لشکر جنگ لڑ چکے، اپنی اپنی طاقت دکھا چکے، اپنے اپنے ایریاز کو فتح کر چکے، اور جب امام اس وقت تمام کریں گے، امام فرمائیں گے، میں چاہتا ہوں، آپ سب جانتے ہیں اہل بیت کی سیرت رہی ہے، کبھی بھی میدان میں خطبہ دیے بغیر نہیں جاتے، حق پہنچاتے ہیں۔ امام حسین نے روز عاشورہ، صبر عاشورہ، عصر عاشورہ، عصر عاشورہ، میری جان تو فارس مہربان امام، اصل عاشور یزیدیوں نے خطبہ دیا ہے کہ اپنے ہاتھوں کو میرے خون سے رنگین مت کرو، تم یہ بارے گناہ نہیں اٹھا سکتے، اتنے مہربان ہیں، میری اور آپ کی ہدایت کے اتنے طالب ہیں۔ لہٰذا امام فرمائیں گے، جنگ ہو چکی، اب میں فیصلہ کرنے والا ہوں، اور فیصلہ کرنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ خطبہ دوں اور میں لوگوں تک حق بات کو پہنچا دوں۔ وہ امام برحق اس نہر کے سامنے کھڑے ہو کر آخری خطبہ ارشاد فرمائیں گے، وہ فیصلہ کن خطبہ ہوگا۔ اور جب امام وہ خطبہ ارشاد فرمائیں گے تو سفیانی کے لشکر میں بہت سارے حر ایسے ہوں گے جو امام کے اس خطبے کو سن کر اس سفر کو طے کریں گے، اس نہر کو پار کریں گے اور امام کے لشکر میں آ کر شامل ہو جائیں گے۔ اس وقت بھی آپ حر کے لیے داعی، دعوت دینے والے بنیں گے۔ ایسا نہ ہو ہم میں سے کوئی کسی حر کا راستہ روک رہا ہو، کوئی کتنا برا کیوں نہ ہو، ایک بات یاد رکھیں، اگر آپ حسینی ہیں تو آپ کی نظر میں کوئی برا نہیں ہے، کردار حسینیت یہی ہے، کردار مہدویت یہی ہے، صوفی
سفیانی کے لشکر کو جو جنگ کر چکا ہے اس کو بھی دعوت دو، اس کو بھی بلاؤ اور وہ آئے، اور وہ آئیں گے. ان کے اندر بھی اچھے موجود ہیں، جنگ کر چکے ہیں لیکن ان کے اندر بھی خیر موجود ہے. کبھی ہمارے پاس یہ حق نہیں ہے کہ ہم کراس لگائیں. نوح نے اپنے بیٹے سے کہا آؤ میری کشتی میں سوار ہو جاؤ، صرف اللہ کی ذات ہے جو کہے گا کہ نہیں سامن اہلک. میں اللہ جج کرتا ہے اور کہتا ہے نوح یہ تیرے ساتھ جائے گا یا نہیں. نوح نے بھی اپنے بیٹے کو جج نہیں کیا، ان کے لیے کوئی فیصلہ نہیں سنایا، دعوت دیا جاؤ خدا بتاتا ہے. لہذا اہل بیت بھی جب اپنا آخری خطبہ ارشاد فرمائیں گے تو اس خطبے کے ساتھ بہت سارے ہوں جو سفیانی کے لشکر میں ہوں گے وہ امام کے ساتھ آ کر شامل ہو جائیں گے. لہٰذا سفیانی کہے گا کہ میرے بندے امام کی جانب چلے گئے، امام کے خطبے نے یہ کام کیا، میں خطبہ دوں گا. لہٰذا سفیانی بھی ایک خطبہ دے گا اور اس کا جو وہ خطبہ ہوگا کہتے ہیں اس کو سننے کے بعد یاد رکھیے، میں نے آپ سے کہا پوری مجلس بھول گئی، یہ پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا. جب سفیانی خطبہ دے گا تو اس کے خطبے کو سننے کے بعد امام کے لشکر میں بہت سے لوگ ہوں گے جو امام کو چھوڑ کر سفیانی کے لشکر میں چلے جائیں گے. اس دن کو کہتے ہیں یوم الابدال، عدل بدل ایکسچینج کا دن، جس دن حق باطل اور باطل حق میں آ کر شامل ہو جائے گا، جہاں جو چیز ہوگی وہ اپنے اتمی مقام پر آ جائے گی. اس دن کے لیے ہم نے اپنے امتحان کو، اپنے ایمان کو، اپنی آزمائشوں کو، اپنے جوش کو، اپنی انٹینشنز کو تیار کرنا ہے. یہ وہ امتحان ہے، آزمائش ہے جو امام کے ظہور کے بعد آپ کے علائم، آپ کے نشانیاں، آپ کی حجت، آپ کے معجزے اور آپ کی جنگ اور آپ کی فتح کو دیکھنے کے بعد واقع ہوگا. بیسیکلی ہمارا ڈیسٹینیشن یوم الابدال ہے، عدل بدل کا دن ہے، جس دن امام اپنے اس لشکر کے اندر سے بہت سارے لوگوں کو جاتے ہوئے دیکھیں گے اور سفیانی کے لشکر سے بہت سارے لوگوں کو آتے ہوئے دیکھیں گے. ہم نے یوم الابدال کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اور جو یوم الابدال کے لیے تیار ہو جائے اس کی صرف ایک پریکٹس ہے. دیکھیے اکثر چیزوں کو بہت مشکل بنایا جاتا ہے، ہمیں امام کے لشکر میں شامل ہونے کے لیے ایک چیز کی پریکٹس چاہیے، وہ ہے ہماری ڈٹرمینیشن، ہماری ثابت قدمی، کہ ہم کتنی استقامت کے ساتھ اس عنوان پر کھڑے ہیں. آپ جانتے ہیں کربلا میں تین کردار آئے، ایک وہ جو دنیا دار تھا جیسے عمر ابن سعد، جیسے عبید اللہ ابن زیاد اور بہت سارے اس جیسے، دوسرے لوگ وہ تھے جو مجبور تھے، جن کے پاس سوائے، جن کے بارے میں یہ کہا گیا ان کے دل حسین کے ساتھ ہیں لیکن ان کی تلواریں جو ہیں وہ یزید کے ساتھ ہیں. تیسرا گروہ وہ تھا جو ہر چیز سے لا تعلق تھے، جنہیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، یزید ہے یا جنت کا شہزادہ ہے، جن کو یہ تھا ہماری خیر کو. ہم نے ان تینوں میں نہیں جانا، ہم نے استقامت دکھانی ہے. ہم نے اس بات کو ہر مرحلے پر، ہر آزمائش پر حتمی بنانا ہے کہ ہم حق کے ساتھ، حق کے لیے، حق کو استوار کرنے کے لیے موجود ہیں. اور جب یہ چیز سامنے آ جاتی ہے تو 313 میں داخلہ ممکن ہوتا ہے. تاریخ گواہ ہے کربلا کے اندر کچھ ہستیاں ایسی، کچھ زوات ایسی جنہوں نے اپنی استقامت کو دکھایا ہے اور جو میرے اور آپ کے لیے بہت بڑی سورس آف موٹیویشن ہے. جناب عابس بن شبیح، مجھے ان کی ذات، ان کا جہاد اپنے لیے، اپنے وجود کے لیے، اپنے جہاد کے لیے بہت زیادہ موٹیویشنل لگتا ہے. عابس بن شبیح بڑے قبیلے کے نوجوان دلیر مجاہد تھے. ثابت قدمی کیا ہے؟ دیکھیے میرا اور آپ کا جذبہ عابس جیسا ہونا چاہیے. کہتے ہیں کہ جب میدان کی جانب جناب عابس گئے ہیں، دستور تھا نا یہ عربوں کا کہ جب وہ میدان کی جانب جاتے تو رجز اشعار پڑھتے تھے. ان اشعار کا موضوع یا اس کا عنوان یا اس کے لیے جو وہ کانٹینٹ رکھتے تھے وہ یہ ہوتا تھا کہ وہ اپنی شجاعت کو، اپنے حسب نسب کو، اپنی بہادری کو، اپنے جذبے کو دکھاتے تھے تاکہ سامنے جو دشمن ہے وہ مرعوب ہو سکے. اسے اس کو امپریس کرتے تھے کہ تمہارے سے لڑنے کے لیے کون، کن ایٹریبیوٹس والا تمہارے سامنے آ رہا ہے. جناب عابس
جب میدان کی جانب گئے ہیں تن پر زرہ تھی دراز قد جوان مجاہد جب گئے ہیں تو انہوں نے جو نجس پڑے ہیں وہ ان کا جذبہ بتایا کہ ان کے اندر استقامت کا عنوان کیا تھا جو میرا اور آپ کا ہونا چاہیے. آپ نے نجس پڑھے نہ حسب نہ نصب نہ خاندان نہ عابس نہ عابس کی کوالٹی کہا امیری حسین ونعم الامیر سرور الفؤاد البشیر النذیر علیما والفاطمہ ابواها وهل تعلمون له من نظیر. کیا عابس کیا عابس کی ذات رجس ہے کہ میرا امیر حسین ہے اور وہ بہترین مولا ہے. سرور الفؤاد البشیر النذیر وہ میرے دل کی خوشی ہے, وہ مجھے ہوشیار کرتا ہے, وہ مجھے الرٹ کرتا ہے اور وہ مجھے خوشخبری سناتا ہے. علی بل فاطمہ ابواہا میرا حسب نصب چھوڑو میرے آقا کا حسب نصب یہ ہے کہ علی اور فاطمہ ان کے ماں باپ ہیں. وہل تعلمون له من نظیر کیا تمہیں ان جیسا کوئی دوسرا ملتا ہے. ہستی فنا کی اپنا تعارف بھول گئے میں کون میں کیا میری کیا خاصیت میری کیا خصلت میری کیا کوالٹی جو ہے محور و مرکز ابتدا انتہا حسین آقا مولا زندہ امام حجت برحق. اور کہتے ہیں جناب عابس نے انسان کی جنگ کی یہاں تک کہ جب تیروں نے تلواروں نے ان کے پورے وجود کو تار تار زخمی کر دیا تو جناب عابس گھوڑے سے زمین پر گرے کھڑے ہوئے اپنے تن سے زرہ اتارے. سرزمین کربلا کا یہ مجاہد ہے مؤمن ممتحن استقامت کے ساتھ ثابت قدمی کے ساتھ چلنے والا ہو تو ایسا اپنے تن سے زرہ اتاری اپنی تلوار کو پھینکا اپنی باہوں کو پھیلایا اور کہا کہ حسین کا قربان ہونے کا وقت آ گیا اے موت آ مجھے گلے سے لگا. مجھے بتائیے جو بندہ زخموں سے چور چور ہے جس کے پورے وجود کے اندر سوائے زخموں کے کچھ بھی نہیں سپر بھی موجود نہیں زرہ بھی اتار دی دفاع کے لیے ہتھیار بھی نہیں دشمن کو چاہیے اسے مار دی اس سے زیادہ کوئی کمزور نہیں ہو سکتا. تاریخ کیا کہتی ہے شمر بن ذی الجوشن نے اعلان کیا کہا کوئی عابس کے نزدیک نہ جائے اب اس کے اندر سے مرنے کا خوف مٹ چکا ہے گرچہ نہتا ہے لیکن یہ کمزور نہیں ہے. جناب عابس بن شبیر آپ جب سرزمین کربلا زیارات کے لیے جاتے ہیں جو 72 شہداء کی فہرست لگی ہے ان میں ان کا نام لکھا ہوا سامنے نظر آتا ہے وہ واحد شہید کربلا ہیں کہ جن کے کسی نے نزدیک سے نہیں دور سے پتھر مار مار کے شہید کیا. اس نہتے پر کوئی حملہ آور نہ ہو سکا. حسینی اگر استقامت کے ساتھ کھڑا ہو جائے تو ایسا کھڑا ہو جائے. عابس مجاہد ہے دلیر ہے جوان مرد ہے میری جان قربان سرزمین کربلا کی ان ہستیوں کے اوپر کہ جن کی سن جہاد کی بھی نہیں لیکن وہ حسین کا قربان ہونے کے لیے تیار ہے. سید الشہداء کے خاندان میں دو ہستیاں ایسی ہیں کہ جن کا ذکر ہمارے ایمان کو لرزا دیتا ہے. پہلی ہستی جناب علی اکبر اس لیے نہیں صرف اس لیے نہیں کہ وہ حسین کا جوان سال بیٹا ہے اس لیے کہ وہ صرف بیٹا نہیں وہ شبیہ رسول ہے. اور دوسری ہستی سکینہ بنت الحسین صرف اس لیے نہیں کہ وہ نماز شب کی دعاؤں میں مانگی ہوئی بیٹی ہے اس لیے کیونکہ وہ شبیہ ہے فاطمہ الزہرا ہے وہ شبیہ ہے فاطمہ الزہرا ہے وہ ایسی بیٹی ہے کہ جس کے بارے میں میرے امام نے فرمایا انی احب دار فیہ سکینا عین الربا مجھے اس گھر سے محبت ہے جہاں میری بچی سکینہ ہو وہ گھر میرے لیے محبوب ہے جہاں میری سکینہ ہو جس کو شباہت ہے اپنی دادی جناب فاطمہ الزہرا اسی لیے سرزمین کربلا میں یہ دو ہستیاں ایسی ہیں جن کے اوپر مصیبت پڑھنا صرف ایک ذات کے اوپر مصیبت پڑھنا نہیں ہے یہ صرف علی اکبر نہیں جو شہید کیے جا رہے ہیں
یہ شبی ہے رسول ہے، یہ صرف سکینہ نہیں جس پر تماچے لگ رہے ہیں، تازیانے لگ رہے ہیں، جس کو آگ میں گرایا جا رہا ہے، جس کو جھٹلایا جا رہا ہے، جس کو دھتکارا جا رہا ہے، یہ مدینے کی وہ فاطمہ ہے جس کے اوپر دروازہ بھی گرایا گیا، دروازے کو آگ بھی لگائی گئی، رسول کے گواہی نامے کو پارا پارا کر کے اس کو مسجد سے واپس بھیج دیا گیا، کہ وہی فاطمہ ہے جو 400 کرسی نشینوں کے درمیان کھڑی رہی تھی، یہ وہی فاطمہ ہے جو رسول پر اپنے باپ پر ماتم کرتی رہی، لیکن پورا شہر مدینہ رخ موڑ کر، فاطمہ تو زہرا کے درد سے اپنا چہرہ موڑ کر بیٹھا رہا، یہ وہی فاطمہ تو زہرا ہے جو بیت الاحزان میں جا کر روتی تھی، فرق یہ ہے کہ وہ فاطمہ 18 سال کی تھی اور یہ فاطمہ صرف 4 سال کی۔ اللہ اللہ، تاریخ ان باتوں کو لکھے تو کیسے لکھے، ہم اپنے آپ کو کربلا سے کیوں نہ منسلک رکھے جب ایسی مصیبتیں ملتی ہیں۔ اللہ اللہ، تاریخ کہتی ہے کہ میرے آقا سید الشہداء کے اوپر جو دو گھاؤ لگے ہیں، ان میں سے ایک عظیم گھاؤ جو سرزمین کربلا میں لگا وہ جناب علی اکبر کی شہادت پر۔ کسی شہید کو ایسے رخصت نہ کیا جیسے علی اکبر کو رخصت کیا ہے، کہتے ہیں اپنے ہاتھ سے علی اکبر کے تن پر زرا پہنائے، کمر پر پٹکا کسا، ہاتھ میں ذوالفقار حمائل کی، سر کے اوپر امامہ باندھا، اس کی تحت الحنق ویسے چھوڑ دی جیسے میت کی چھوڑ دی جاتی ہے، کہنا یہ چاہتے ہیں اپنے ہاتھوں سے اپنے شہزادے کو میں نے کفن پہنا دیا، اور اس کے بعد دلدل پر سوار کر کے کہنے لگے اے پروردگار گواہ رہنا، اس امت کے لیے مبارزے کے لیے وہ جاتا رہے جو خلق و خلق میں صورت و کردار میں تیرے رسول جیسا ہے۔ علی اکبر چلنے لگے، علی اکبر صبح سے دیکھ رہے تھے حسین نعرہ تکبیر لگا کر مجاہد کو مبارزے کے لیے بھیجتے ہیں، لیکن اکبر نے مڑ کر دیکھا تو کیا دیکھا، بوڑھا باپ پیچھے پیچھے چلتا ہوا آتا ہے۔ کہا بابا پیچھے کیوں آتے ہیں؟ فرمایا اے میرے لال، تیری اولاد میں تو نہیں جانتا ہوں، قربانی ہمیشہ آگے ہوتی ہے، قربانی دینے والا پیچھے ہوتا ہے۔ جناب زینب کبریٰ کا دل لرزایا، آپ نے جناب فضا سے کہا ماں فضا، میں جانتی ہوں جتنی دیر اکبر میدان میں ہے میرے بھائی حسین کی نظریں ان سے نہ ہٹیں گی، بس آپ میرے بھائی کے چہرے کو دیکھتی رہے، جیسے جیسے اس چہرے کے تاثرات بدلتے رہے مجھے خبر دیتی رہے۔ جناب فضا حسین کے چہرے کو دیکھتی ہے، دیکھتی ہے کہ اس کے اوپر اضطراب آ گیا، پریشانی آ گئی، فرمایا اے میرے فرزند حسین، ایسا کیا ہوا میرے مولا، آپ پریشان کیوں ہیں؟ فرمایا مولا فضا، میرے علی اکبر سے میدان میں لڑنے کے لیے ایک بڑا پہلوان آیا ہے، دعا کرو۔ فضا نے کہا ہمارا اکبر جوان ہے، انشاءاللہ اس پر فتح حاصل کرے گا۔ فرمایا جانتا ہوں میرا اکبر جوان ہے، لیکن وہ پہلوان سے سیراب ہو کر آیا ہے، لیکن میرا میں
علی اکبر کے اوپر چاروں جانب سے اعلان کی عبارت ایسی ہے چاروں جانب سے اذیت پہنچا تکلیف پہنچا صرف سامنے سے حملہ نہ کرو. علی اکبر جیسے ہی میدان میں تنہا داخل ہوئے ایک شخص نے پشت سے وار کیا نیزہ آپ کی پشت پر آ کر لگا آپ کے سر پر تلوار کا وار ہوا 19 رمضان جیسے علی کا سر شگافتہ ہوا میدان کربلا علی اکبر کا سر شگافتہ ہوا خون کا فوارہ پھوٹا خون آپ کے گھوڑے کی آنکھوں میں چلا گیا وہ بجائے ان کے کہ آپ کو لشکر سے دور کرتا اللهم فك عن كل بسيط اللهم صلح فيها فاسدا من امور المسلمين
سوء حالنا وحسن حالك وأهلنا من الفاتح إنك